السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئیے دوستوں, نت پاک کا مطلع بہت ہی بابرکت مہینہ بارہ ربیع الاول کا چل رہا ہے. یہی وہ مہینہ ہے جس میں آقا ایماندار اور دونوں جہاں کے سردار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائیں. آج یہ پیش کرتا ہوں نعت پاک کا مطلع آپ کی سماعتوں کے حوالے, پڑھتا ہوں بطور خاص سماعت فرمائیں. صدق دل سے جو محمد کا دیوانہ ہو گیا, صدق دل سے جو محمد کا دیوانہ ہو گیا, صدق دل سے جو محمد کا دیوانہ ہو گیا, پھر تو بے شک خلد میں اس کا ٹھکانہ ہو گیا. صدق دل سے جو محمد کا دیوانہ ہو گیا, صدق دل سے جو محمد کا دیوانہ ہو گیا. اور سنت نبوی کو جس نے کر لیا ہے رہنما, سنت نبوی کو جس نے کر لیا ہے رہنما, سنت نبوی کو جس نے کر لیا ہے رہنما, ہر قدم اس قدم اس زندگی کا کامرانہ ہو گیا. صدق دل سے جو محمد کا دیوانہ ہو گیا, صدق دل سے جو محمد کا دیوانہ ہو گیا. دوستو, خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو اپنے ذہن میں رکھے اور یہ شعر سماعت فرمائے بطور خاص. کہ یہ بھی قول مصطفیٰ ہے سب سے بہتر ہے وہی, یہ بھی قول مصطفیٰ ہے سب سے بہتر ہے وہی, کا مجھ نکاح قرآن کو پڑھ نہ پڑھانا ہو گیا. صدق دل سے جو محمد کا دیوانہ ہو گیا, صدق دل سے جو محمد کا دیوانہ ہو گیا. اور دوستوں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کو آپ اپنے ذہن میں رکھیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آمد سے قبل کیا منظر تھا اس دنیا کا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے بعد کیسا رخ بدلا, پیش کرتا ہوں یہ شعر میں سماعت فرمائیں. کہ گلستان دہر تا تپ تا ہوا ایک ریگزار, گلستان دہر تھا تپ تا ہوا ایک ریگزار, مصطفیٰ آئے مصطفیٰ آئے تو ہر من سر سہانا ہو گیا. صدق دل سے جو محمد کا دیوانہ ہو گیا, صدق دل سے جو محمد کا دیوانہ ہو گیا. اور معجزے ہم کو کلی میں اور مسیحی یاد تھے, معجزے ہم کو کلیمی اور مسیحی یاد تھے, معجزے ہم کو کلیمی اور مسیحی یاد تھے, قرآن بڑھ کر سا
جب اس کار موجزانہ ہو گیا، صدق دل سے جو محمد کا دیوانہ ہو گیا، صدق دل سے جو محمد کا دیوانہ ہو گیا۔ اور نعت پاک کا مقطع اور آخری شعر آپ کے سماعت کے حوالے پیش کرتا ہوں بطور خاص سماعت فرمائیں۔ کہ حسن صورت حسن سیرت خوش جمال و خوش خصال، حسن صورت حسن سیرت خوش جمال و خوش خصال، قصہ یوسف تو بس قصہ پرانا ہو گیا، صدق دل سے جو محمد کا دیوانہ ہو گیا، صدق دل سے جو محمد کا دیوانہ ہو گیا۔ السلام علیکم۔ ایم اے آر بی دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں۔ نیز ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں۔